अस्सलामुअलैकुम नाजरीन आपको हमारे चैनल बिन कासिम HD पर वेलकम करते हैं। नाजरीन, आज एक नए टॉपिक के साथ आपके पास हाजिर हुए हैं। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। नाजरीन, माँ बाप की दुआएं रंग लाती हैं। माँ बाप की दुआओं का बड़ा असर होता है। बहुत सारी किताबों में आपने पढ़ा होगा, बहुत सारे लोगों की ज़बान से आपने ये सुना होगा, बड़े बुजुर्ग भी आपको बताते होंगे, और बहुत सारी इस्लामिक रिवायात भी हैं, इस्लाम में इसका हुक्म भी है। लेकिन क्या हकीकत में दुआएं कितनी जल्दी कबूल होती हैं? कभी आपने किसी को देखा, ऑब्जर्व किया या किसी से सुना? तो आज हमारे साथ हमारे दरमियान एक ऐसी हस्ती मौजूद है जिनको आप लोग बज़ाहिर जानते हैं, आपके अपने इलाके से हैं, लेकिन उनका बैकग्राउंड क्या है, उनकी लाइफ के अंदर क्या नशेबो फराज आए, आप लोग उससे ना वाकिफ हैं। हमारी सर्च जो हम लोगों ने कुछ अरसे से ये प्रोग्राम बनाया कि लाइफ स्टोरी को डिस्कस करना है, लोगों तक पहुंचाना है, ताकि किसी की जिंदगी पर गुजरे हुए वाकयात आपकी जिंदगी पर असरअंदाज हो सकते हैं कि नहीं, आप उससे कुछ मुस्तफीद हो सकते हैं कि नहीं, या वो चीजें आपको फायदा दे सकती हैं। तो इसलिए हमने खोज लगाने की कोशिश की कि ऐसे दोस्तों से मिला जाए जिनसे हमें सबक सीखने को मिले। तो हमारे दरमियान एक ऐसी हस्ती मौजूद हैं जिनकी भी ऐसी ही एक लाइफ स्टोरी है। उनकी लाइफ के अंदर बहुत सारे हर्डल्स भी आए, बहुत सारे नशेबो फराज आए, और अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी वालिदैन की, उनके माँ बाप की दुआओं के सदके उनको बहुत ही जल्द ऐसे मकाम पर पहुंचाया जिनकी उन्होंने तमन्ना की थी, ख्वाहिश की थी। अल्लाह पाक ने उनको बहुत ही थोड़े वक्त में ऐसे मकाम से सरफराज किया। तो हमारे दरमियान मौजूद हैं अरशद महमूद साहब, मुल्तान से इनका ताल्लुक है, और उससे पहले किस इलाके से ताल्लुक था हमें मालूम नहीं है, वो अपनी ज़ुबान से आपको बताएंगे। तो हम इनको वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। वेलकम भाई, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, तबीयत से ठीक है सर आपकी? सर, हम आपसे आपकी लाइफ ऑफ द रिकॉर्ड तो कुछ सुन चुके, लेकिन हम चाहेंगे कि आप अपनी ज़बानी हमें बताएं। ठीक है। आपका ताल्लुक किस इलाके से है? मेरा ताल्लुक है जी जिला मुजफ्फरगढ़ से। मुजफ्फरगढ़ से आगे गांव? आगे गाँव है खानगढ़। खानगढ़, अच्छा। कितना अरसा पहले आप मुल्तान आए? मुल्तान कासिम भाई मैं 99 में आया हूँ। उस वक्त आपकी एज कितनी थी? उस वक्त मेरी एज होगी 16-17 साल होगी। 16-17 साल। तो मुल्तान क्यों आया? आपके वहाँ पर कोई रोजगार के कुछ ऐसे मौके नहीं थे? नहीं, रोजगार के थे मौके वहाँ भी, लेकिन मुल्तान बड़ा शहर था, इसलिए मेरी ख्वाहिश थी कि बड़े शहर जाएं, वहाँ के जो मामलात हैं वो देखें। तो आज आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह। तो उस वक्त की कैफियत, आपके घरेलू मामलात क्या थे, घर में क्या थी, असास क्या थी? घरेलू मामलात काफ़ी डिस्टर्ब थे उस टाइम। वालिद साहब शुगर के पेशेंट थे और वालदा को भी मसला था कोई तिब्बी, तो उस वजह से 2 बड़े भाई थे, वो शादीशुदा थे, अपने सेपरेट हो गए थे। उसके बाद मेरा नंबर था, मुझसे छोटा एक भाई है, वो पढ़ता था स्कूल, तो सारी जिम्मेदारी घर की जो थी वो मेरे ऊपर आन पड़ी थी। तो इस हवाले से काफ़ी जो है ज़िंदगी में मुश्किलात भी आई, हर्डल भी आई, उसको फिर मैंने बड़े अच्छे अंदाज में फेस भी किया। आज अल्हम्दुलिल्लाह। माँ बाप की दुआएं जो स्पेशल आपके साथ थी, उसके हवाले से बताएंगे कि पहले आपकी जो मुशक्क़त थी माँ बाप की बीमारी के हवाले से, वो क्या थी? जो आपने कराची का सफ़र भी हमें सुनाया, उस हवाले से हमें कुछ बताएं। कराची का सफ़र इस तरह है कासिम भाई कि उस टाइम मेरी एज बहुत ही कम थी, तो कमाने के ऐसे कोई सोर्सेज भी नहीं थे, तो मामलात काफ़ी डिस्टर्ब थे। तो अपने पराए जो भी थे सबको हमने देखा, तो वहाँ से कोई हमें किसी किस्म की सही रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं मिली। तो उसके बाद वहाँ पे कुछ हमारे दोस्त थे, उन्होंने कहा जी आप किसी बड़े शहर में चले जाएं, तो वहाँ पे बड़े अच्छे लोग होते हैं, तो वो आपको सही ट्रीट करेंगे, आपके वालिदैन का इलाज भी करवाएंगे। तो ये सोच के हम वो जो इलाज करवाएंगे वो फ्री ऑफ कॉस्ट करवाएंगे, इमदाद करेंगे टाइप ऐसा कुछ? हाँ, ऐसा जिस तरह फिल्मों में, ड्रामों में दिखाते हैं कि बड़े लोग होते हैं, वो अगर कोई उनके पास कोई गरीब आदमी या कोई मिडिल क्लास बंदा चला जाए, उनकी वो हेल्प कर देते हैं। अब कराची जब हम कासिम भाई जा रहे थे तो हमें नहीं पता था हम कराची किस जगह जा रहे हैं या किसके पास जा रहे हैं, हमें नहीं पता था। ना हमारे वहाँ कोई रिलेटिव है, ना कोई रिश्तेदार, किसी किस्म का कोई लिंक नहीं था हमारा वहाँ पे। तो बेयार और मददगार हम वहाँ पहुँच गए। जब हम पहुँचे वहाँ सराब रोड, तो हमें नहीं पता कि हमने
किस तरफ जाना है या किसके पास जाना है। बस आगे जो हर्डल देखी मैंने, वहाँ मुश्किलात देखी, बहुत ही ज्यादा दर्द देने वाला वक्त था मुझे वो कराची में। कितने लोग यहाँ से आप लोग गए थे? हम यहाँ से कासिम भाई तकरीबन कुछ 7 लोग थे। छोटे बच्चे भी थे? छोटे बच्चे भी थे, सिस्टरें थी, एक छोटा भाई था, वालिदैन थे, मैं खुद था। तो ये सारे लोग थे और उनमें सबसे बड़ा कमाने वाला बंदा मैं ही था। वालदा भी पेशेंट थी, वालिद साहब भी पेशेंट थे, बाकी बहन भाई छोटे थे। तो उस वक्त आप क्या कमा लेते और वहाँ जाके क्या काम किया आपने? कासिम भाई उस टाइम मैं यहाँ काम करता था खानगढ़, तो उस वक्त के हिसाब से तो जो दिहाड़ी चलती थी वो 30 रुपए 40 रुपए दिहाड़ी चलती थी। तो वहाँ जब मैं कराची गया तो वो शहर बड़ा था, वहाँ पे 50 रुपया 60 रुपया दिहाड़ी थी। तो मामलात और हालात ऐसे थे कि एक काम से मेरा वहाँ गुजारा ना हुआ। 50-60 रुपए में इतने बंदे, उसमें 2 मरीज, उनकी दवाई लेनी, उनकी मेडिसिन लेना, उनका खाना पीना राशन, बड़ा मुश्किल हो गया। उसके बाद फिर मैंने एक और काम किया, वहाँ पे बहुत अच्छा पार्क है ड्रीम वर्ल्ड, वहाँ मैंने जॉब की। उस जॉब के बावजूद भी गुजारा ना हुआ। फिर वहाँ पे मैंने एक और काम शुरू किया। अब मुझसे पूछे भी क्या काम था जी। वहाँ पे कराची में ब्लॉक होते हैं, तो मुझे वो ब्लॉक उठाने का जो है ना काम मिला वहाँ पे। अब मैं वो काम पार्ट टाइम करता था, मजदूरी। अब मैं वहाँ पे कासिम भाई काम करता था 3 काम करने के बाद जाके हमारा कुछ गुजारा होता था। तो कितने दिन में आपका वहाँ पर काम स्टार्ट हुआ? कितने दिन की कोई मुश्किल भी आई थी वहाँ पर? या पहले दिन ही आपको? नहीं, मुश्किल आई कासिम भाई। खाना पीना क्या था? पैसे थे आपके पास कि नहीं थे? नहीं, पैसे भी नहीं थे। वहाँ पे हमारे तराब बोर्ड के ऊपर ही हमारे मिलने वाले मिल गए, वो हमें ले गए अपने घर एक दिन के लिए। एक दिन जब उनके पास रहे तो वो भी आगे से मिडिल क्लास ही थे, कोई इतने नहीं थे। तो एक दिन उन्होंने हमें कहा कि भाई अपना काम धंधा जो भी है उसको आप देखें। मैंने उसे कहा यार मैं तो नहीं जानता यहाँ किसी को। तो मुझे उसने कहा जी मैं आपको कहीं लगवा देता हूँ। वो फिर हमें वहाँ ड्रीम वर्ल्ड पार्क में लेके आया। वहाँ पे हमें फिर वहाँ क्वार्टर भी मिला और वहाँ काम शुरू हुआ हमारा। तो कासिम भाई पहला काम जो मुझे मिला ना वहाँ ड्रीम वर्ल्ड पार्क के अंदर, वहाँ लाइफ गार्ड का काम मिला मुझे। वहाँ झील थी, वहाँ लोग आते थे नहाने, उनको मेरी ड्यूटी होती थी उनको बचाना। अच्छा जी। जबरदस्त। तो मेरा ताल्लुक गांव से था, मुझे तैराकी वगैरह वहाँ पे मतलब बड़ी अच्छी तरीके से मेरा उन्होंने टेस्ट लिया, तो मैं तो अच्छा बड़ा तैराक था। तो कासिम भाई वहाँ मुझे जो जॉब मिली वो ड्रीम वर्ल्ड पार्क के अंदर मिली लाइफ गार्ड की। तो मेरा ताल्लुक देहात से था, मुझे तैराकी आती थी। वहाँ मेरा उन्होंने टेस्ट वगैरह लिया तो उन्होंने कहा जी बंदा तो ओके है, ठीक है। वहाँ पे तनख्वाह मेरी 1500 रुपया लगी। उसमें जो हमने देखा घर का सर्कल ना चला। फिर वहाँ गुलशन में हमारा एक इलाका है, वहाँ पे मैंने एक हेयर ड्रेसर की शॉप पे वहाँ काम ढूंढा, वहाँ मुझे काम मिल गया। तो 50-60 रुपए वहाँ से भी मिल जाते थे। उसके आने के बावजूद भी गुजारा मुश्किल था। फिर मैंने वाले साहब से मशवरा किया कि क्या किया जाए। उन्होंने कहा कोई और देख लो काम। मैंने फिर और काम यही मजदूरी का ढूंढा। अब दिन को सुबह 8 से तकरीबन 4 बजे तक मेरी ड्यूटी पार्क में होती थी। 4 से लेकर मैं 8 बजे तक फिर हेयर ड्रेसर की शॉप पे काम करता था। उसके बाद मैं वहाँ से जाके वो अपना जो मजदूरी का सिलसिला होता है वो ये होता था कि ब्लॉक होते थे, वो फर्स्ट मंजिल पे सेकंड पे इस तरह पहुँचाने होते थे। वो तय कर लेते थे कि 50 देंगे 100 देंगे। लेकिन बड़े अच्छे लोग भी मिले वहाँ पे जो मुझे यानी कि मेरी मजदूरी अगर 50 बनती थी तो वो मुझे 70 भी दे देते थे कि बच्चे की उम्र कम है और इतनी मतलब हार्ड वर्क कर रहा है। तो लोग बड़ा एहसास भी करते थे। 100-150 रुपये आपका बन जाता जी, था। तो वहाँ मुझे दे देते थे। तो उसमें वालदा आपकी बीमार थी तो उनका इलाज करवाने के लिए आप वहाँ पर गए? हाँ जी, वालदा का जो मसला इतना ज्यादा बिगड़ गया वहाँ पे कासिम भाई कि वहाँ पे एक है बकई मेडिकल कॉलेज। आप कराची इंटर होंगे ना तो कराची से 10-12 किलोमीटर पहले ही आता है। ठीक है। तो वहाँ पे इलाज होता है फ्री। वहाँ पे हमने एडमिट करवाया तो वहाँ उनको 5 बोतलें ब्लड की चाहिए थी। अब मैं अकेला बंदा, वाले साहब घर बीमार। तो वहाँ की जो यूनिवर्सिटियाँ थी, कॉलेज थे, मैं वहाँ गया। वहाँ पे मैंने कहा कि मेरी वालदा ऐसे ऐसे है, उनको ब्लड की ज़रूरत है। हालात वहाँ पे ऐसे हो गए थे कि हमारे पास मेडिसिन लेने के पैसे नहीं थे। तो मुझे डॉक्टर साहब ने कहा जाके आप मेडिकल स्टोर से जो है ना ये मेडिसिन लेके आए।
میں نے وہ پرچی پکڑی. میں نے پرچی جب دیکھی تو کافی میڈیسن لکھی تھی. آپریٹ ہونا تھا ان کا, کوئی رسولی کا تھا مسئلہ ان کا. تو میں نے جب پرچی دیکھی مجھے شک پڑ گیا کہ بل تو یہ کافی زیادہ ہے, میری جیب میں پیسے بھی نہیں ہیں. تو میں وہاں میڈیکل سٹور پہ گیا. میں نے اسے کہا جی مجھے میڈیسن دے دیں اور اس کے پیسے میں آپ کو 1 ہفتے کے اندر واپس دے دوں گا. انہوں نے کہا کہ جی نہیں, آپ پہلے پیمنٹ کریں, اس کے بعد آپ کو میڈیسن دیں گے. تو میں وہ پرچی لے کے واپس ہی مڑنے لگا. تو یہاں ملتان کا ایک بہت اچھا ڈاکٹر تھا, اس کا نام تو مجھے نہیں یاد. تو اس نے جب میری حالت دیکھی اس نے مجھ سے پوچھا ہمیں کیا مسئلہ ہے. تو میں نے اسے پرچی دکھائی. میں نے کہا میری والدہ کا آج آپریٹ ہے, تو میرے پاس پیسے نہیں ہیں. اس نے کہا پیسے میں دے دیتا ہوں آپ کے. اللہ کا کرم ہوا, اللہ نے کوئی فرشتہ بھیج دیا میرے پاس. اس ٹائم میرے خیال میں کوئی 500 روپے کی وہ میڈیسن نہیں, بڑا اچھا دور تھا اس ٹائم. وہ دوائی لے کے میں آ گیا. والدہ کا میں نے آپریٹ کروایا, ماشاءاللہ والدہ ٹھیک ہو گئی. کتنا عرصے بعد پھر وہاں سے واپس آئے؟ قاسم بھائی وہاں سے میں تقریباً 1.5 سال بعد آیا واپس. 1.5 سال سارے 1.5 سال ہم وہیں رہے. ٹھیک ہے. جب واپس آئے تو پھر اس کے بعد واپس والدین تو آ گئے, میں ادھر ہی رہ گیا. کیونکہ میں نے وہاں سے کچھ پیسے وغیرہ کسی سے لیے تھے, کیونکہ 1.5 سال میں وہاں تھوڑا بہت تعلق بن گیا میرا. میں نے ان کو بتایا کہ مجھے ایسے ایسے پیسے چاہیے, انہوں نے مجھے دیے. تو اسی شاپ پہ میں کام کرتا رہا جہاں میرا کام لگا رہا ہے ڈریسر کا. اس کے میں تقریباً 6 مہینے بعد واپس آیا. واپس آ گئے. ٹھیک ہے. واپس جب ادھر میں گاؤں آیا تو حالات و واقعات ویسے ہی تھے جیسے چھوڑ کے گئے تھے. اس کے بعد پھر میں نے یہاں ملتان آنے کا فیصلہ کیا. اس ٹائم میری یہاں پہ دیہاڑی قاسم بھائی تھی 40 روپے. کراچی میں اگر 50 روپے تھی تو یہاں پہ 40. اتنا ڈفرنٹ ابھی بھی ہے. میں مہینے بعد 2 مہینے بعد گھر جاتا تھا, خرچے وغیرہ دے دیتا تھا. اس کے بعد مجھے گلشن مارکیٹ میں کام مل گیا. وہاں میں کام تقریباً 2 مہینے ہوئے تھے مجھے. تو ایک بندہ تھا دبئی کا, اس نے مجھے کہا دیا آپ میرے پاس ہے, میں شاپ بناتا ہوں, تو آپ میرے پاس کام کرنا. میں نے کہا جی کام تو میں کر رہا ہوں. تو اس نے کہا آپ کے لیے آفر ہے کہ آپ کا میرے ساتھ 50-50 پارٹنرشپ ہوگا. میں نے اسے کہا میں سوچ کے بتاؤں گا. میں اس کے بعد گیا گھر میں, رات کو سوچتا رہا. میں نے سوچا کہ یہ ٹھیک ہے, آگے بڑھنے کی ایک راہ مل رہی ہے, تو اس کو جوائن کر لینا چاہیے. تو صبح میں آیا اسی شاپ پہ. میں نے اس کو کہا بندے کو, میں نے کہا جی اس طرح مجھے آفر ہے تو میں وہاں جانا چاہتا ہوں. تو ان کے پاس پہلے میں ایکسٹرا کاریگر تھا. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں, آپ چلے جائیں کوئی مسئلہ نہیں. قاسم بھائی وہ گلشن مارکیٹ میں شاپ ہے اندر, دبئی ہیئر اسٹائل. وہ شاپ میں نے پھر خود بنوائی کیونکہ وہ بندہ نیا تھا, اس کو علم نہیں تھا. تو سارا کام اس کا میں نے خود کروایا کھڑے ہو کے. وہ بھی ساتھ ہوتا تھا, ایسے انویسٹمنٹ اسی کی تھی, باقی کام میرا تھا. تو وہ کام ہوا, شاپ اوپن ہو گئی. ماشاءاللہ اچھا رسپانس ملا مجھے وہاں پہ. قاسم بھائی مجھے یہاں شاپ اوپن کرنے کے تقریباً 6 مہینے بعد جو ہے نا والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی. مجھے فون آیا. اس ٹائم سامنے PTCL نمبر لگا تھا, GM دواخانہ. تو ادھر کال ہے کہ جی آپ کے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو میں گیا گھر, وہاں پہ معاملات دیکھے. بس وہ میری زندگی کا نا قاسم بھائی بڑا ہی ٹرننگ پوائنٹ تھا. والد صاحب کی ڈیتھ کے بعد ذمہ داری میرے اوپر اور زیادہ آن پڑی. والد کی ایک آپ کے سر کے اوپر ایک سایہ ہوتا ہے, وہ سایہ بھی چھن گیا. اس کے بعد میں نے زیادہ لگن کے ساتھ محنت کی. الحمدللہ اللہ نے بڑا نوازا پھر مجھے وہاں. تو قاسم بھائی جب میرے والد صاحب فوت ہوئے اس کے 6 مہینے بعد ہی نا میرا کام بڑا الحمدللہ اچھا ہو گیا. تو اس میں واضح طور پہ مجھے فیل ہوتا تھا کہ والد صاحب کی برکت اس میں شامل ہے. اس کے بعد نیکسٹ میری زندگی میں موڑ آیا شادی کا. تو شادی ہو گئی میری وہاں اپنے خان گڑھ کے ساتھ ہی شاہ جمال ہے, وہاں میری شادی ہو گئی. شادی کے بعد پھر ایک نئی زندگی کا آغاز ہوا, پھر نئے نشیب و فراز ہے. اب بہن بھائی جو تھے میرے اس ٹائم, کیونکہ میں صحیح کمانے لگ گیا تھا, تو معاملات میرے اس طرح ہو گئے تھے کہ سارے میرے اوپر فوکس کرتے تھے. تو اس کا مجھے جو نقصان ہوا قاسم بھی یہ ہوا کہ شروع میں نا بیگم کے ساتھ میرے معاملات ٹھیک نہ ہو سکے. اس میں کچھ اپنے تھے, کچھ کرائے تھے, سب اس میں مکس تھے. 3 سال تو بڑے میرے مشکل ہوئے. انہی دوران میری سسٹر ہے رحیم یار خان میں,
ان کے اور ان کے میاں کی ایکسیڈنٹل وہاں ڈیتھ ہو گئی. تو والدہ نے مجھے کہا کہ ارشد ادھر چلنا. میں نے کہا ٹھیک ہے. وہاں پہ جب ہم پہنچے قاسم بھائی, معاملات دیکھے, ان کا جو جنازے کا جو بھی سسٹم ہوتا ہے وہ کرایا, آخری رسومات آخری رسومات ان کی جو ہے وہ کروائیں. ان کے کوئی بھائی وغیرہ, کوئی جو میرے بھائی فوت ہوئے تھے, کوئی ان کا نہیں تھا وہاں پہ سسٹم اس طرح. تو سارے معاملات وہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے وہ ہم سے ہی کروائے. ان کے بچے تھے 6 قاسم بھائی. اب وہ 6 بھانجے جی 6 بھانجے, 4 بھانجے تھے, 2 اس میں بھانجی ہیں. تو وہ وہاں پہ بے یار و مددگار تھے. اب ان دونوں کی ایکسیڈنٹل ڈیتھ کے بعد ان کا کوئی سہارا نہیں تھا. تو میری والدہ نے کہا کہ ارشد ان کو نہ ساتھ لے چلتے. میں نے کہا جی ٹھیک ہے. تو میری والدہ نے بات کی میرے بھانجے سے کہ جی ایسے ایسے آپ چلے ساتھ. اس نے کہا جی نہیں, ہم ابھی نہیں جاتے. ہم نے کہا جی ٹھیک ہے. ہم آ گئے واپس 3-4 دن لگا کے. اب آگے اس کے 2-3 مہینے بعد عید تھی قاسم. ٹھیک ہے. عید پہ ہم دوبارہ گئے. والدہ نے کہا چلیں ان کو عید وغیرہ جو بھی ہے, بچے ہیں چھوٹے, پہلی عید ہے. ہاں ان کی پہلی عید ہے. ہم قاسم بھائی جب وہاں گئے تو جب ہم وہاں پہنچے ان کی بستی میں, تو ایک بچہ ان میں سے نا وہاں محلے سے وہ روٹیاں وغیرہ لے کے آ رہا تھا مانگ کے. تو میں نے اس سے پوچھا بھائی یہ کیا ہے؟ تو اس نے مجھے کہا ماموں بھائی ہمیں یہاں پہ کوئی نہیں دیتا, تو ہم اس طرح محلے سے جو ہے نا وہ لے کے آتے ہیں. اللہ. تو جب ہم گھر گئے قاسم بھائی, وہ ان کا جو بڑا بھائی تھا وہ وہاں پہ شراب وغیرہ کا بڑا ایک سسٹم ہے, وہ شراب وغیرہ پہ لگا ہوا تھا. چھوٹی بہنیں تھی, وہ تقریباً اس ٹائم 2-3 سال کی تھی. باقی بچے سٹیپ بائی سٹیپ اسی طرح. ان کا بڑا بھائی جو تھا وہ اس ٹائم تقریباً 13-14 سال کا تھا. اب باقی آپ حساب لگا لیں, 6 بچے سب چھوٹے چھوٹے تھے. ان میں جو سب سے چھوٹا بچہ تھا, احمد نام ہے اس کا, اس کے سر میں نا قاسم بھائی میں نے زخم دیکھا. میں نے جب زخم دیکھا میں نے کہا بھائی یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی پتہ نہیں یہ نہر میں نہاتے ہیں تو کچھ چوٹ لگی ہے. تو میں نے جب دیکھا نا تو وہ زخم کافی خراب اوپر نا سبز ہوا تھا. شاپ سی سامنے میں نے وہاں سے ڈٹول لیا, پانی مکس کر کے میں نے سر پہ ڈالا نا, تو قاسم بھائی اس میں سے نا کوئی 15-20 کیڑے ایسے منہ نکال کے اوپر نکلے. تو میں تو ایک دم بالکل کانپ گیا. میں نے کہا یہ تو بڑا مسئلہ ہے. میں نے کہا یہ بچہ زندہ کیسے ہے؟ خیر والدہ نے وہاں جو معاملات دیکھے وہ بڑے ہی سیڈ تھے, بڑے رونے والے تھے. بچے ہوئے قسم کے بہت لاوارث تھے. تو والدہ نے کہا جی ان کو ساتھ لے چلتے ہیں. تو پھر میری والدہ نے انہیں کے بھائی سے پوچھا, بڑے سے, انہوں نے کہا جی ہاں امی جی ہم چلتے ہیں, ہمارا یہاں پہ کوئی نہیں. قاسم جب ان کو لے کے ہم آئے تو ہمارا سسٹم پہلے جیسا تو نہیں تھا, بہتر تھا. تو جب ادھر آئے تو معاملات آ کے ادھر دیکھے, میرے بہن بھائی یہاں پہ تھے. انہوں نے مطلب والدہ کو کوسا بھی آپ ان کو کیوں لے آئے گاؤں میں؟ ہاں جب آپ گاؤں میں جب ہم واپس اپنے گھر میں آئے خانگڑھ, جی, تو انہوں نے کہا جی آپ ان کو کیوں لے آئے؟ تو والدہ نے کہا جی میرے نواسے ہیں, میں لے آئی ہوں ان کو. تو وہ یہ بات کہہ کے سارے بری ذمہ ہو گئے کہ جی آپ لے آئے, آپ کا معاملہ ہے. ان کی ذمہ داری بھی الحمدللہ ہمارے اوپر آ گئی. میرے لیے یہ بھی زندگی کا ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہے. میں سمجھتا ہوں اس کو بھی ایک کہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہوا ہے اسی وجہ سے میرے اوپر. وہ بچے قاسم بھائی ادھر رہے, ان کو بولنے تک کا پتہ نہیں. بڑے بیکورڈ علاقے میں ہیں رحیم یار خان میں, ان کو پتہ ہی نہیں تھا بھئی یہ گلاس ہے, یہ کیا ہے. ان کو یہاں کام بتاتے تھے, وہ دیکھتے تھے ہمیں یہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ کیا کہہ رہے ہیں. خیر ان کو سکھایا, ان کو پڑھایا. جو بچے بڑے تھے وہ تو نہ پڑھ سکے, جو چھوٹے تھے ان کو میں نے پڑھایا. وہ ابھی بھی میرے پاس یہاں ملتا ہوں. صحیح. تو جتنے بھی بہن بھائی تھے وہ سارے سائڈ پہ ہو گئے. انہوں نے کہا جی آپ لے آئے ہو, آپ کا ہی معاملہ ہے. اب میں ایک بندہ کمانے والا, الحمدللہ کام تو سیٹ ہو گیا تھا, لیکن جب ذمہ داری آئی تو اللہ نے پھر رزق بھی میرا ویسے بڑھا دیا الحمدللہ. سلسلہ چلتا رہا قاسم بھائی. والدہ کی اس کے نا تقریباً کوئی 4-5 سال بعد والدہ کی ڈیتھ ہوئی. اب ڈیتھ سے پہلے میں آپ کو تھوڑی سی سٹوری بتاؤں والدہ کی. والدہ گاؤں میں ایک ماحول ہوتا ہے کہ اس ٹائم نیا موبائل میں نے والدہ کو جب لے کے دیا, میری خواہش ہوتی تھی کہ والدہ کو نا میں خوش رکھوں. حالانکہ میں شادی شدہ تھا, میں نے یہاں سے کپڑے لینے, عید وغیرہ پہ چوڑیاں لینی, میں نے جا کے نا والدہ کے آگے رکھ دی. اب یہ گاؤں کی جو روایات ہے اس کے مخالف تھی یہ چیز. تو میرا ذرا لائف سٹائل ان سے بالکل چینج تھا, مختلف تھا. تو میں نے جب یہاں سے کوئی چیز لینی, میں نے جا کے والدہ کے آگے رکھ دی.
والدہ نے اس کو آگے تقسیم کرنا بہن بھائیوں میں، میری بیگم کو دینا، جو بھی تحفہ جو آپ بھی لے کر چیز جاتے ہوتی ہیں تحفہ طوائف ہونا، لاسٹ میں جو بچتا تھا وہ میری بیگم کو کے مطلب حوالے آتے ان کے حوالے حالانکہ لے کے آپ جاتے تھے. ہاں لے کے میں جاتا تھا. تو والدہ کی بھی طبیعت کافی ناساز رہنے لگی. تو جب بھی میں نے والدہ کے لیے کوئی ٹریٹمنٹ کروانی تو بڑی دعائیں دینی اس نے مجھے، کیونکہ باقی اپنے جو تھے سسٹم تھا سارے وہاں پہ، چچے تھے، کزن تھے، سب کے اپنے مسئلے مسائل تھے. ہر انسان کے اپنا ہاں اپنے، ہم نے کسی کو کہہ سکتے کہ وہ اس طرح تھے. تو جب بھی میں نے کوئی والدہ کے لیے کوئی اچھا کام کرنا تو والدہ نے بڑی دعائیں دینی، بڑی زور سے دعائیں دینی. مجھے آج بھی یاد ہے جب ان کو میں لاسٹ ٹائم لے کے آ رہا تھا ملتان، وہاں ڈاکٹر نے کہا جی ان کو نا آپ لے جائیں وہاں کارڈیالوجی، ان کو دل کا مسئلہ ہے. تو میں وہاں سے لے کے آیا والدہ کو، پہلے خان گڑھ وہاں ہاسپٹل ہے وہاں میں لے کے گیا. ڈاکٹر شفیق صاحب انہوں نے چیک کیا، انجیکشن وغیرہ لگائے تو انہوں نے کہا جی یہ ابھی ہو جائیں گی ٹھیک. گھنٹہ ایک وہاں ویٹ کیا ہم نے. والدہ سے میں نے پوچھا کیسی طبیعت ہے؟ کہہ رہی طبیعت ویسی ہی ہے، کوئی فرق بہتر نہیں ہو رہی. بہتر نہیں ہو رہی. تو میں نے ڈاکٹر صاحب کو بلایا، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کیا ہے؟ وہ کہہ رہے یار ہمیں بھی نہیں سمجھ آ رہی کہ کیا ہے. تو اس نے اور تھوڑی ٹریٹمنٹ کی اور جو انجیکشن وغیرہ ان کو بہتر لگے انہوں نے لگائے. تو ادھر شاپ پہ بھی میرا سسٹم تھا، یہاں پہ میں اکیلا ہوتا تھا. تو والدہ کو یہ بھی فکر تھی کہ اس نے شاپ پہ بھی جانا ہے. تو میں وہاں والدہ کے ساتھ بیٹھا ہوں، میں والدہ سے پوچھ رہا ہوں امی جی کیا حکم ہے میرے لیے؟ انہوں نے کہا کہ آپ نہ مجھے ملتان لے کے چلیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. وہاں آئیے سے ہم نے بٹھایا والدہ کو. جب نانگ شاہ کے قریب ہم پہنچے نا تو ساتھ میرا بھائی تھا ایک بڑا مجھ سے، ایک سسٹر تھی ساتھ، اور چوتھا میں تھا. تو والدہ بیٹھی نا ایسے زور زور سے رو بھی رہی ہیں، در سے کرا رہی ہیں، اور میرا نام لے لے کے کہہ رہی ہیں کہ ارشد اللہ تمہیں ملتان میں گاڑیاں دے گا، تمہیں بنگلے دے گا، یہ کوٹھیاں دے گا. ماشاءاللہ. اب ہم بیٹھے وہاں سارے، میرے بہن بھائی بھی بیٹھے ہیں وہ بھی سن رہے ہیں. تو وہ میرا نام لے کے کہہ رہی ہے. وہ ساتھ میرا بھائی بیٹھا ہے، وہ کہہ رہا ہے امی جی آپ کو ارشد کا ہی نام آتا ہے، آپ کو میرا نام نہیں آتا. تو وہ کہتی ہے میں کیا کہوں، مجھے نام ہی ارشد کا. اب یہ کیا ان کی فیلنگ تھی، کیا ان کے معاملات تھے، اللہ بہتر جانتا ہے. اس میں قاسم بھائی میں یہ سمجھتا ہوں کہ والدہ کے ساتھ جو میری محبت تھی اس کا بڑا اثر تھا، کیونکہ والدہ کی ہر خواہش پہ میں نے لبیک کہا. والدہ نے ایک دفعہ مجھے خواہش کی کہ مجھے سونے کی انگوٹھی چاہیے. تو اس ٹائم میرا کام اچھا تھا لیکن اتنا بھی اچھا نہیں تھا کہ میں کوئی چیز جا کے ایسے خرید لوں. میں نے پیسے جوڑے مہینے، میں نے والدہ کے لیے انگوٹھی لی. سونا اس ٹائم میرے خیال 8-9 ہزار کا تولہ تھا. 1 تولے کی میں نے انگوٹھی لی، والدہ کو میں نے وہ پہنائی. آپ کو بتایا کہ اس دور میں موبائل بڑا یونیک تھا، تو والدہ کو میں نے وہاں موبائل لے کے دیا. تو یہ چیزیں جو ہے نا والدہ کے دل میں کافی جو ہے نا وہ جگہ کرتی گئی. تو وہ کوئی بھی جب دعا دیتی تھی نا تو میرا نام لیتی تھی. جب بھی انہوں نے کوئی دعا دینی نا تو میرا نام لے کے. اب یہ چیز تو میں ساتھ بیٹھا تھا ان کے. وہ میرا بھائی بھی جب اس نے پوچھا کہ امی جی آپ ارشد کو ہی دے رہی ہیں، ہم آپ کے کچھ نے، اس نے آگے سے جواب دیا کہ بیٹا میں کیا کروں، میری زبان پہ نام ہی ارشد کا. بس قاسم بھائی ہم لاری اڈے پہ پہنچے تو والدہ کی وہاں پہ اڈے کے اوپر ہی ڈیتھ ہو گئی. اس کے بعد ہم ان کو واپس لے کے گئے. قاسم بھائی اس کے تیسرے دن نا میرے بہت پیارے دوست محمود صاحب اللہ ان کو جنت نصیب کرے، وہ جب وہاں پہ گئے تو انہوں نے سب وہاں میرے بھائی رشتہ دار اکٹھے ہوئے. انہوں نے کہا یار ارشد اکیلا بندہ ہے، تو یہ بچے جو ہے نا یہ 5 بچے ہیں، تو ان کو جو ہے نا کوئی تقسیم کر لیں، ترکیب بنا لیں. تو وہ بھی آگے سے مڈل کلاس تھے، ان کے بھی حالات بھی اتنے اچھے نہیں تھے. تو انہوں نے کہا کہ یار ہمارے تو اپنے حالات پورے سورے ہیں. خیر محمود صاحب نے کہا جی ٹھیک ہے. میں نے کہا محمود صاحب آپ کسی کو نہ کہیں، اللہ مالک ہے جو گزارا ہوگا مل کے. وہ 6 بچے آپ ساتھ لے گئے؟ وہ 6 بچے جو ہے وہ میرے ساتھ تھے. اس کے بعد قاسم بھائی ایسا جیک پاٹ لگا، یقین کریں میں مٹی اٹھاتا تھا سونا مل. والدہ کے جانے کے بعد یقین کریں آپ 5 سال بعد میری دیکھ لیں زندگی اللہ تعالیٰ نے بدل کے رکھا. سبحان اللہ. تو جو دعائیں انہوں نے مانگی، جو انہوں نے زبان سے الفاظ ادا کیے نا قاسم بھائی، وہی آج پورا ہے. اللہ پاک نے آپ کو ساری چیزیں بڑا نوازا ہے، بڑا نوازا ہے. تو میں تمام اپنے دوستوں سے جو مجھے سن رہے ہیں ان کو میں یہی کہوں گا کہ اپنے والدین کی عزت کریں، ان کا خیال کریں. آج زندہ ہیں ان کا زیادہ خیال کریں، مرنے کے بعد صرف پچھتاوا رہ جاتا ہے.
और कुछ भी नहीं और है। कुछ नहीं रहता। अब जितने भी हमारे हैं अपने हैं, वो यही कहते हैं कि काश हम उस टाइम ये कर लेते। अब पछतावे के अलावा मेरे ख्याल में कुछ नहीं है। तो जो छोटी छोटी भी आप नेकी अपने वालदा के लिए करते थे, वाला साहब के लिए करते थे, आज आपके भाई तो ये भी कहते होंगे कि ये काम तो हम भी कर सकते थे, जी। ठीक है ना, तो वो उसके हवाले से आप कुछ बताएं। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि सारे बहन भाई बैठे थे, तो उन्होंने मेरी लाइफस्टाइल जब देखी, उन्होंने कहा अरशद बड़ा चेंज हो गया यार, तो सबसे जो है ना यूनिक होता जा रहा है। मैंने उन्हें बताया, मैंने कहा यार वालदा की दुआएं हैं और ये बच्चे हैं, मैं तो यही समझता हूँ कि अल्लाह का करम है मेरे ऊपर। तो एक दिन भाई जो है मुझे कहने लगा कि यार एक दो बच्चे जो है वो हम भी पाल लेते हैं, ये तीन तो इस तरह हमें भी रंग लग जाएगा। मैंने उससे कहा, मैंने कहा यार ये तो सौदे हैं अनडिठे सौदे, अब देख के करोगे तो वो असर नहीं होगा। अब मेरी तो ये नियत भी नहीं थी कि ये बच्चे इस तरह होंगे या ऐसे होंगे या इनकी वजह से ये तो वो फीलिंग थी कि उस वक्त आपको आपकी वालदा ने हुक्म दिया तो आपने कहा जी हजूर, जैसे आप बोले मैं लब्बैक। वैसे लगा। नाज़रीन, आपने सुनी ये स्टोरी, बहुत सारे इसके अंदर सबक हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं ये समझूंगा कि जिन लोगों ने भी उस वक़्त इनकी हौसला शिकनी की, उस वक़्त बच्चों के हवाले से जो भांजे भांजियाँ थी इनकी, या जो जिन लोगों ने इनको, क्योंकि नाम हिडन है कि कराची जाने का मशवरा जिन लोगों ने भी इनको दिया कि माँ बाप का इलाज आप कराची से करवाएं, यहाँ हमारे पास पैसे नहीं हैं तो वहाँ से आप किसी भी इदारे से आप इलाज करवाएं, तो वो मेरे ख्याल में वो इनके मोहसिन थे, ना कि उनसे इनकी कोई नाराज़गी है। वो इन्होंने नाम भी नहीं बताए, अलग से डिस्कशन हुई थी लेकिन वो नाम बताना नहीं चाहते। वो कहते कि वो मेरे मोहसिन है। उन लोगों ने इनके साथ अगर उस वक़्त तामन नहीं किया, जो भी उस वक़्त उनकी हैसियत थी वो कर भी सकते थे, लेकिन अगर उस वक़्त इनको उसके लिए तामन नहीं किया, माँ बाप की खिदमत के लिए इनको मौका मिल गया, इन्होंने जैसे जैसे मौका देखते गए अपनी माँ बाप की खिदमत करते गए, जैसे जैसे मौका मिलता गया माँ बाप के लिए जो कुछ होता था वो कर देता था। उसका सिला ये मिला कि आज अल्हम्दुलिल्लाह जो जो लफ्ज इनकी वालदा ने दुआओं के अल्फाज थे, जिस जिस जगह पर दुआ दी, अल्लाह तबारक व तआला ने उस चीज से इनको नवाजा। तो मेरी दस्त बस्ता दरख्वास्त आप लोगों से ये है कि बाद में पछताने से बेहतर है कि थोड़ा सा वक्त माँ बाप को आप अपनी कीमती टाइम में से निकाल कर दें। माँ बाप को आपकी वो सिर्फ दो बोल चाहिए, वो फिक्र वाले कि अबू जी आप कैसे हैं, आपको मेरी तलब तो नहीं है, कोई मेरी ज़रूरत तो नहीं है, आपकी खिदमत कर दूं, आपकी टांगे दबा दूं, आपका सर दबा दूं। माँ जी के लिए कि माँ को पूछना कि अम्मी जी मैं आपकी कुछ हेल्प कर सकता हूँ, आपको किसी भी चीज़ की अगर ज़रूरत है तो मैं वो आपकी पूरी करता हूँ। तो ये वो चीज़ें हैं जो आप हर वक्त कर सकते हैं। आपको उसके लिए कुछ पैसे की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए किसी भी किस्म का कोई बड़ा सरमाया नहीं चाहिए, सिर्फ माँ बाप की दुआएं, ये बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी दौलत है। नाजरीन अपना ख्याल रखिएगा, हमें अगली स्टोरी तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। बहुत शुक्रिया, लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।